داری. یه پایسب یکی هست هالز هالز نه ہاں یہ کیا کرتا ہے گلا ٹھنڈا کرتا ہے ایکسکیوز می کتنا ٹھنڈا کرتا ہے اتنا ٹھنڈا کرتا ہے مینٹولپٹس کا اثر نئی مزیدار ہالز بریتھ ڈیپ اسٹے کول Sorry. It's okay. Morjan, ye kya hai? Pistol. Naya hai? Haan. Ye kya karta hai? Insaan ko thanda karta hai. کتنا ٹھنڈا کرتا ہے اتنا ٹھنڈا کرتا ہے گولیوں کی اثر لیے اب آ گئی پستول